दोस्तों, तसव्वुर करें एक ऐसी दुनिया का जहां 19वीं और 20वीं सदी में ताकतवर यूरोपीय सल्तनतें पूरी दुनिया को आपस में बांट रही थी। बर्तानिया, फ्रांस, रूस और पुर्तगाल अफ्रीका और एशिया पर कब्जा कर रहे थे। इंडिया बर्तानिया की कॉलोनी बन चुका था। अफ्रीका के वसी इलाके फ्रांस और बेल्जियम के कब्जे में जा चुके थे। दुनिया के नक्शे पर जहां देखें यूरोपीय झंडे लहरा रहे थे। लेकिन इसी हंगामे में एक मुल्क ऐसा भी था जो इस पूरे दौर में रस्मी तौर पर किसी की कॉलोनी नहीं बना, न बर्तानिया का, न रूस का, न किसी और ताकत का। वो मुल्क था ईरान, जिसे तारीख में पर्शिया भी कहा जाता है। ये एक हैरानकुन हकीकत है, क्योंकि ईरान भी इसी खित्ते में था जहां बड़ी बड़ी सल्तनतें अपने असर और रसूख को बढ़ा रही थी। इसके पास कुदरती वसाइल थे, तेल था, तिजारत के रास्ते थे और इसकी जोग्राफियाई हैसियत भी बहुत अहम थी। फिर भी वो मुकम्मल कॉलोनी क्यों ना बन सका? क्या इसकी वजह सिर्फ इसकी जोग्राफियाई पोजीशन थी, या इसके पीछे इसकी हजारों साल की पुरानी तारीख और मजबूत शनाख्त मौजूद थी? क्या इसके हुक्मरानों की सिफारतकारी ने इसे बचाया, या फिर बड़ी ताकतों की आपसी दुश्मनी ने इसे एक बफर रियासत बना दिया? आज की इस कहानी में हम यही राज समझने की कोशिश करेंगे। हम देखेंगे कि ईरान क्यों कभी बाकायदा कॉलोनी ना बन सका, लेकिन इसके बावजूद गैर मुल्की ताकतों का असर इस पर कैसे रहा। ये सिर्फ एक तारीखी कहानी नहीं, बल्कि ताकत, सियासत और कौमी शनाख्त का सबक भी है। 19वीं सदी के आगाज में दुनिया में एक बड़ी तब्दीली आ रही थी। यूरोपीय ममालिक सनती इनकलाब के बाद बहुत ताकतवर हो चुके थे। इन्हें अपने कारखानों के लिए खाम माल चाहिए था और अपनी मसनूआत के लिए नई मंडियां भी। इसलिए उन्होंने एशिया और अफ्रीका के इलाकों पर कब्जा करना शुरू कर दिया। इस दौर को तारीख में नौआबादियाती दौर कहा जाता है। बर्तानिया ने इंडिया को मुकम्मल तौर पर अपने कब्जे में ले लिया। फ्रांस ने शुमाली अफ्रीका के बड़े हिस्से पे कंट्रोल हासिल कर लिया। बेल्जियम ने कांगो पर कब्जा कर लिया। पुर्तगाल और स्पेन भी अपनी अपनी कॉलोनियां बना रहे थे। लेकिन ईरान की सूरत हाल मुख्तलिफ थी। ईरान इस वक्त एक ऐसी जगह पर वाक़या था जहां दो बड़ी ताकतें आमने सामने थी। शुमाल में रूसी सल्तनत थी और जनूब में बरतानवी सल्तनत का सबसे कीमती इलाका यानी ब्रिटिश इंडिया मौजूद था। दोनों ताकतें ईरान को अपने असर में लाना चाहती थी, लेकिन दोनों एक दूसरे को ये मौका भी नहीं देना चाहती थी कि वो पूरे ईरान पर कब्जा कर ले। अगर रूस ईरान पर काबिज हो जाता तो बरतानवी इंडिया के लिए खतरा पैदा हो जाता, और अगर बरतानिया ईरान को अपने कब्जे में ले लेता तो रूस की जनूबी सरहद गैर महफूज हो जाती। इसी वजह से दोनों ताकतों के दरमियान एक लंबी सियासी और खुफिया मुकाबलाबाजी शुरू हुई, जिसे तारीख में ग्रेट गेम कहा जाता है। इस खेल में दोनों ताकतें ईरान, अफगानिस्तान और वस्ती एशिया में असर और रसूख बढ़ाने की कोशिश करती रही। जासूसी, सिफारतकारी, मुआहदे और सियासी दबाव इस खेल का हिस्सा थे। लेकिन दोनों ताकतें इस बात से भी वाकिफ थी कि अगर उन्होंने बराह रास्त ईरान को कॉलोनी बनाने की कोशिश की तो दूसरी ताकत फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल देगी। इसलिए दोनों ने एक ऐसा तवाजुन कायम रखा जिसमें ईरान रस्मी तौर पर आज़ाद रहा, लेकिन इस पर दोनों का असर और रसूख बरकरार रहा। 19वीं सदी के आगाज में ईरान को रूस के साथ जंगों का सामना करना पड़ा। रूस इस वक्त कफकास के इलाकों पर कब्जा करना चाहता था, जो पहले ईरान के जेर असर थे। इन जंगों के नतीजे में ईरान को दो बड़े मुआहदे करने पड़े। पहला मुआहदा गिलिस्तान था, जो 1813 में हुआ, और दूसरा मुआहदा तुर्कमानचाई था, जो 1828 में हुआ। इन मुआहदों के तहत ईरान ने कफकास के बड़े इलाके रूस के हवाले कर दिए। इन इलाकों में आज के अजरबैजान, आर्मेनिया और जॉर्जिया शामिल है। ये ईरान के लिए बहुत बड़ा नुकसान था, लेकिन रूस ने पूरे ईरान को अपने कब्जे में नहीं लिया। दूसरी तरफ बरतानिया ईरान में अपनी मौजूदगी बढ़ाने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि इसे खौफ था कि अगर रूस जनूब की तरफ बढ़ता गया तो वो अफगानिस्तान के रास्ते इंडिया तक पहुंच सकता है। इसलिए बरतानिया चाहता था कि ईरान एक बफर रियासत के तौर पर मौजूद रहे, यानी एक ऐसा मुल्क जो दोनों ताकतों के दरमियान रुकावट का काम करे। इस पॉलिसी की वजह से भी ईरान को मुकम्मल तौर पर कॉलोनी बनाने की कोशिश नहीं की गई। ईरान के हुक्मरान इस वक्त
قاجار خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ یہ حکمران بہت زیادہ طاقتور نہیں تھے، لیکن انہوں نے سفارتکاری کے ذریعے دونوں بڑی طاقتوں کو ایک دوسرے کے مقابلے میں استعمال کرنے کی کوشش کی۔ کبھی وہ برطانیہ کو رعایتیں دیتے تھے اور کبھی روس کو۔ سڑکیں بنانے کے معاہدے، بینک قائم کرنے کی اجازت اور ٹیلی گراف لائنیں بچھانے کی اجازت جیسی رعایتیں دونوں طاقتوں کو دی جاتی تھی۔ اس طرح دونوں طاقتیں ایران میں اپنا اثر و رسوخ بڑھاتی رہی، لیکن کوئی بھی پورے ملک پر قبضہ نہ کر سکا۔ 1907 میں ایک اہم معاہدہ ہوا جسے اینگلو روسی کنونشن کہا جاتا ہے۔ اس معاہدے میں روس اور برطانیہ نے ایران کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ شمالی حصہ روس کے اثر میں تھا، جنوبی حصہ برطانیہ کے اثر میں، اور درمیان کا علاقہ غیر جانبدار رکھا گیا۔ لیکن اس معاہدے میں ایک اہم بات یہ بھی لکھی گئی کہ ایران کی آزادی اور علاقائی سالمیت کا احترام کیا جائے، یعنی ایران کو رسمی طور پر کالونی نہیں بنایا جائے گا۔ اس معاہدے نے بھی ایران کو براہ راست نوآبادیاتی قبضے سے بچائے رکھا۔ ایران کی تاریخ بھی اس کی آزادی میں ایک اہم عنصر تھی۔ ایران دنیا کی قدیم ترین تہذیبوں میں سے ایک ہے۔ 6 صدی قبل مسیح میں سائرس اعظم نے اچیمینیڈ سلطنت قائم کی تھی، جو اس وقت دنیا کی سب سے بڑی سلطنتوں میں شمار ہوتی تھی۔ اس سلطنت کی سرحدیں بلکان سے لے کر دریائے سندھ تک پھیلی ہوئی تھی۔ سائرس اعظم کو ایک عادل حکمران سمجھا جاتا تھا جس نے مختلف مذاہب اور ثقافتوں کو برداشت کرنے کی پالیسی اپنائی۔ بعد میں پارتی اور ساسانی سلطنتوں نے بھی ایران کی طاقت کو برقرار رکھا۔ ساسانی سلطنت رومی سلطنت کی بڑی حریف تھی۔ اگرچہ 7ویں صدی میں عربوں نے ایران کو فتح کر لیا، لیکن ایرانی ثقافت اور زبان ختم نہیں ہوئی۔ فارسی زبان زندہ رہی اور ایرانی شناخت بھی برقرار رہی۔ یہی مضبوط تاریخی شعور بعد کے زمانوں میں بھی ایرانی معاشرے کا حصہ رہا۔ 15ویں صدی میں صفوی سلطنت نے ایران کو دوبارہ ایک مضبوط ریاست کے طور پر متحد کیا۔ صفوی حکمرانوں نے شیعہ اسلام کو سرکاری مذہب بنایا، جس سے ایران کی مذہبی اور قومی شناخت مزید مضبوط ہوئی۔ اس مضبوط شناخت نے بھی بیرونی طاقتوں کے لیے مکمل قبضہ مشکل بنا دیا۔ 19ویں صدی کے آخر میں ایران میں عوامی مزاحمت بھی شروع ہو گئی۔ 1891 میں تمباکو تحریک شروع ہوئی، جب ناصر الدین شاہ نے ایک برطانوی کمپنی کو تمباکو کی اجازت کا مکمل اختیار دے دیا۔ اس فیصلے کے خلاف علماء اور تاجروں نے شدید احتجاج کیا۔ آیت اللہ مرزا شیرازی نے ایک فتویٰ جاری کیا جس میں تمباکو کے استعمال کو حرام قرار دے دیا گیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ پورے ملک میں تمباکو کا بائیکاٹ شروع ہو گیا، حتیٰ کہ شاہ کے محل میں بھی لوگوں نے تمباکو استعمال کرنا چھوڑ دیا۔ اس دباؤ کے نتیجے میں شاہ کو یہ معاہدہ منسوخ کرنا پڑا۔ یہ ایران کی تاریخ میں ایک اہم موڑ تھا، کیونکہ پہلی بار عوام نے غیر ملکی اثر و رسوخ کے خلاف کامیاب احتجاج کیا۔ اس کے بعد 1905 میں آئینی انقلاب شروع ہوا۔ عوام، تاجروں اور علماء نے مطالبہ کیا کہ ملک میں آئین بنایا جائے اور ایک منتخب مجلس قائم کی جائے۔ مظفر الدین شاہ نے آخرکار آئین پر دستخط کر دیے اور ایران میں پارلیمان قائم ہو گئی۔ اگرچہ بعد میں اس آئینی نظام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، لیکن اس نے ایرانی سیاست میں عوامی شعور کو مضبوط کر دیا۔ 20ویں صدی میں ایران کی سیاست میں تیل ایک بہت بڑا عنصر بن گیا۔ 1908 میں جنوبی ایران میں تیل دریافت ہوا۔ اس کے بعد اینگلو ایرانی آئل کمپنی قائم ہوئی، جس کے ذریعے برطانیہ کو ایران کے تیل پر بڑا کنٹرول حاصل ہو گیا۔ ایران کو اس سے بہت کم حصہ ملتا تھا، جبکہ برطانیہ اس تیل سے اپنی بحریہ اور صنعت کو طاقت دے رہا تھا۔ 1941 میں دوسری عالمی جنگ کے دوران برطانیہ اور سوویت یونین نے ایران پر حملہ کر دیا۔ انہیں خدشہ تھا کہ ایران جرمنی کے قریب جا رہا ہے اور وہ ایران کے تیل اور سپلائی روٹس کو محفوظ بنانا چاہتے تھے۔ چند دنوں میں ایرانی فوج کو شکست ہو گئی اور رضا شاہ کو اقتدار چھوڑنا پڑا۔ ان کے بیٹے محمد رضا شاہ کو تخت پر بٹھا دیا گیا، لیکن جنگ کے خاتمے کے بعد اتحادی افواج ایران سے واپس چلی گئی اور ایران رسمی طور پر آزاد رہا۔ 1951 میں ایران کے وزیر اعظم محمد مصدق نے ایک تاریخی فیصلہ کیا۔ انہوں نے اعلان کیا کہ ایران کی تیل کی صنعت کو قومی ملکیت میں لیا جائے گا۔ ان کا نعرہ تھا کہ ایران کا تیل ایران کے عوام کا ہے۔ اس فیصلے پر برطانیہ نے سخت رد عمل دیا اور ایران کے خلاف معاشی پابندیاں لگا دی۔ آخرکار 1953 میں ایک خفیہ آپریشن کے ذریعے مصدق کی حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا، جس میں امریکی اور برطانوی خفیہ اداروں کا کردار بتایا جاتا ہے۔ یہ تمام واقعات یہ ثابت کرتے ہیں کہ ایران کبھی مکمل طور پر کالونی نہیں بنا، لیکن اس پر بیرونی طاقتوں کا اثر ہمیشہ موجود رہا۔ اس کی آزادی کے پیچھے کئی عوامل تھے۔ روس اور برطانیہ کی حریفیت نے اسے
بفر ریاست بنا دیا۔ اس کی جغرافیائی حیثیت نے اسے اہم بنا دیا۔ اس کی ہزاروں سال پرانی تاریخ اور قومی شناخت نے لوگوں کو متحد رکھا اور عوامی مزاحمت نے غیر ملکی کنٹرول کو مکمل طور پر قائم ہونے نہیں دیا۔ یہی وجہ ہے کہ ایران کی کہانی نوآبادیاتی دور کی ایک منفرد مثال ہے۔ یہ ایک ایسا ملک تھا جو طاقتور سلطنتوں کے درمیان موجود تھا، لیکن پھر بھی رسمی طور پر ان کی کالونی نہ بن سکا۔ اس کہانی سے ایک بڑا سبق بھی ملتا ہے کہ بڑی طاقتیں ہمیشہ اپنے مفاد کے لیے سیاست کرتی ہیں، لیکن اگر کسی قوم کے پاس مضبوط شناخت، سیاسی شعور اور مزاحمت کی صلاحیت ہو تو وہ اپنی آزادی کو کسی نہ کسی حد تک محفوظ رکھ سکتی ہیں۔